अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में तुर्गत अपने सिपाहियों के साथ हनली बाजार में मौजूद था और सिपाहियों को कहता है अपनी अपनी पोजीशनें संभाल लो, अपनी आंखें खुली रखना और किसी को करीब मत आने देना। इसी दौरान कैतरीना भी हनली बाजार में मौजूद थी और जासूसी कर रही थी। तुर्गत कहता है तीर अंदाज छतों पर चले जाओ। ये सुनकर सब सिपाही अपनी पोजीशनों की तरफ भागने लगते हैं और दुकानों और सराय महल की छतों पर खड़े हो जाते हैं। इतने में बामसी आकर तुर्गत को कहता है हमने आसपास हर तरफ अपने सिपाही तैनात कर दिए हैं, अब चंगेज खान भी हमारी दिफा को नहीं तोड़ सकता। सादुद्दीन हो या कोई और, अब वो बगैर किसी परेशानी के सो सकता है। तुर्गत कहता है ये सब अमीर सादुद्दीन के लिए नहीं है भाई, अर्तुल साहब उसके लिए इतनी एहतियाती तदाबीर का नहीं कह सकते। बामसी पूछता है तो ये सब किसके लिए है भाई? तुर्गत कहता है अबू मंसूर के लिए। बामसी कहता है उस ताजिर के बारे में तो हम कुछ भी नहीं जानते, लेकिन फिर भी उस आदमी की मदद करके हमें अच्छा लगेगा, उसने हमारी जान बचाई थी। तुर्गत कहता है तुम मुझे अभी भी एक ताजिर समझ रहे हो बामसी। दूसरी तरफ इब्नुल अरबी जावेदार कबीले में मौजूद थे। इतने में सुल्तान और अर्तुल इजाज़त लेकर अंदर दाखिल होते हैं। इब्नुल अरबी कहते हैं खुश आमदीद सुल्तान हजरत। फिर वो दोनों गले मिलते हैं। सुल्तान कहते हैं मुझे एहतियाती तदाबीर के तौर पर भेस बदलना पड़ा, मेरी ख्वाहिश थी कि मैं आपसे पहले मिलकर आपकी दुआएं लेता। इब्नुल अरबी कहते हैं मैं जानता हूँ कि आपने वही किया जो आपको करना चाहिए था सुल्तान। कब्रिस्तान में मैं आपको देखकर सब समझ गया था, आए बैठें। फिर वो सब बैठ जाते हैं। सुल्तान कहते हैं हम दुश्मन से घिरे हुए हैं, मैं यहाँ आपकी दुआएं लेने आया हूँ ताकि हम कारा जैसर में शैतान के घोंसले को तबाह कर सकें और फतह हासिल कर सकें। इब्नुल अरबी कहते हैं अल्लाह आपको फतह अता फरमाए। अल्लाह का शुक्र है कि उसने आप जैसे सुल्तान और अर्तुल साहब जैसे सरदार को आपस में मिलवाया है। अल्लाह आपके इत्तेहाद को हमेशा कायम रखे। दूसरी तरफ सादुद्दीन भी एक खेमे में अकेला बैठा हुआ था और अपने आप से कहता है एक अंगूठी में मौत और दूसरी में जिंदगी, तो फिर मैं खौफजदा क्यों हूँ? चलो सादुद्दीन ये ख़त्म कर दो। इतने में उसका सिपाही अंदर आकर कहता है हम जाने के लिए तैयार हैं अमीर हजरत। सादुद्दीन कहता है ठीक है, अर्तुल साहब को बता दो कि हम अली बाजार जा रहे हैं। यह सुनकर सिपाही बाहर निकल जाता है। इतने में असलहान वहां पहुंच जाती है। सादुद्दीन कहता है मैंने बड़े बड़ों को घुटनों के बाल झुका दिया, लेकिन जिस तरह तुमने मुझे रोंदा है इस तरह किसी ने नहीं रोंदा। असलान कहती है मेरे दिल में आपके लिए कोई मोहब्बत नहीं है सादुद्दीन, मैंने जो किया था वो अपने कबीले के लिए किया था, जैसे आप अपनी रियासत के लिए करते हैं। सादुद्दीन कहता है तुम झूठ बोल रही हो, सच ये है कि तुम अर्तुल को अभी तक अपने दिल से नहीं निकाल सकी, बताओ क्या ये सच है? असलान कहती है ये सच नहीं है। फिर सादुद्दीन कहता है मैं कभी भी तुम पर हार नहीं मानूंगा असलान, कभी भी नहीं, तुम्हें मुझसे कोई नहीं छीन सकता, अर्तुल भी नहीं। यह कहकर वो वहां से चला जाता है। दूसरी तरफ इब्नुल अरबी कहते हैं इंशाअल्लाह आप दोनों का इत्तेहाद बहुत सी फतवात लेकर आएगा। अर्तुल कहता है कल हम हनली बाजार में एक जरगा बुला रहे हैं जिसमें सुल्तान भी शिरकत करेंगे, हम आपको भी वहां देखना चाहते हैं। इब्नुल अरबी कहते हैं अगर मेरी किस्मत ने मुझे इजाज़त दी तो मैं ज़रूर शिरकत करूँगा। सुल्तान कहते हैं अल्लाह आपको लंबी ज़िंदगी अता फरमाए और हमें आपकी दनाई से फैज़याब होना नसीब फरमाए। इतने में अब्दुर्रहमान अंदर आकर अर्तुल को कहता है अमीर सादुद्दीन आपका इंतजार कर रहे हैं सरदार, वो हनली बाजार जाने के लिए तैयार हैं। सादुद्दीन जावेदार कबीले के मरकजी खेमे के बाहर अपने सिपाही को कहता है हर चीज़ के लिए तैयार हो जाबिर, एक बहुत बड़ा तूफान करीब आ रहा है, हत्ता कि तुम सांस भी मत लो। जाबिर कहता है मैं समझ गया अमीर हजरत, मेरी जान आपके लिए हाजिर है। इतने में अर्तुल और सुल्तान अलाउद्दीन भी वहां आ जाते हैं। अर्तुल असलान को कहता है कल हनली बाजार में तुर्क कबीलों का जरगा होगा, हमने दूसरे कबीलों को पैगाम भिजवा दिए हैं। असलान कहती है मैं यकीनन वहां आऊंगी अर्तुल साहब, मैं शर्फ से अपने भाई की नुमाइंदगी करूंगी जब तक मैं मर नहीं जाती। सादुद्दीन कहता है या फिर नया सरदार शिरकत करेगा जिसका इंतखाब होगा। असलान कहती है अमीर सादुद्दीन मैं एक सरदार नहीं हो सकती, लेकिन मैं कबीले की खिदमतगार तो हो सकती हूँ। सादुद्दीन कहता है इसमें कोई शक नहीं कि आप अपनी जिम्मेदारी अच्छे तरीके से निभाओगी। असलान कहती है मैं तब तक ये जिम्मेदारी निभाऊंगी जब तक अपने भाई का इंतकाम नहीं ले लेती, और मैं हमेशा के लिए ये बोझ उठाने के लिए तैयार हूँ। यह सुनकर सुल्तान कहते हैं अगर आपका भाई और आपका सुल्तान आपको देख लेते तो मुझे यकीन है कि वो दोनों आप पर फख्र करते। असलान खातून, सल्जूक रियासत आप जैसी बहादुर तुर्क औरतों के कंधों पर ऊपर उठेगी। असलान कहती है आपका शुक्रिया अबू मंसूर। इसके बाद सुल्तान अलाउद्दीन, अर्तुल और सादुद्दीन वहां से चल पड़ते हैं। कारा जैसर में वसूलियत और उसका कमांडर शतरंज खेल रहे थे। कमांडर कहता है उराल और अलियार मार चुके हैं, जावेदार कबीला सरदार से महरूम हो गया है, अब अर्तुल उनको अपने ताबे करने की कोशिश करेगा। वसूलियत कहता है बिल्कुल वह करेगा, लेकिन जावेदार कबीले की किस्मत मेरे हाथ में है। कमांडर पूछता है
کیا مطلب ہے تمہارا؟ وسولیس کہتا ہے جاویدار قبیلے کا وارث ایک کیترینا کے پیٹ میں پال رہا ہے۔ اورال نے مرنے سے پہلے ہمارے لیے ایک آخری اچھا کام کر دیا تھا۔ دوسری طرف سلطان علاء الدین اور ارطغرل وغیرہ حنلی بازار پہنچ چکے تھے۔ ایک کیترینا بھی وہاں موجود تھی اور چھپ کر انہیں دیکھ رہی تھی۔ سلطان ارطغرل کو کہتے ہیں آپ نے سلیبیوں سے یہ بازار لے کر ان زمینوں کو زندگی بخش دی ہے۔ ارطغرل کہتا ہے کاراجیسر قلعہ فتح کرنے کے بعد ان زمینوں کے لیے مزید بہتری ہوگی ابو منصور۔ یہ باتیں کیترینا بھی سن لیتی ہے اور پھر سلطان علاء الدین کو دیکھ کر ان کو پہچان لیتی ہے۔ ارطغرل ترگت کو کہتا ہے سب تاجروں کو بتا دو کہ کل کوئی بھی دکان نہیں کھولے گا، کل ترک سرداروں کا جرگہ ہے۔ اس کے بعد سب اندر چلے جاتے ہیں اور کیترینا بھی واپس چل پڑتی ہے۔ اندر حکیم ارطغرل ارطغرل کو بتاتا ہے کہ آپ کے حکم کے مطابق ہم نے سرائے محل سے سب مسافروں کو نکال کر خیموں میں ٹھہرا دیا ہے۔ اب صرف امیر سعد الدین اور ابو منصور اس محل میں رہیں گے۔ پھر حکیم ارطغرل اور آلی کو وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ اتنے میں سلطان کا ایک آدمی آ کر سلطان کو ایک بیگ دیتا ہے۔ بیگ دیکھنے کے بعد سلطان آہستہ سے ارطغرل کو کہتے ہیں ہم شام کے کھانے پر کاراجیسر قلعے کے بارے میں بات کریں گے، ابھی میں کونیا سے آنے والے خط پڑھوں گا۔ یہ کہہ کر سلطان ایک طرف چلے جاتے ہیں۔ ان کے جانے کے بعد سعد الدین کہتا ہے ارطغرل صاحب ہمیں کچھ بات کرنی ہوگی۔ پھر وہ دونوں اندر چلے جاتے ہیں اور میز پر آمنے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ سعد الدین کہتا ہے سلطان نے ایک دفعہ پھر ثابت کر دیا ہے کہ وہ ہمیشہ اچھا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن میں خوفزدہ ہوں کہ انہوں نے کاراجیسر کا مسئلہ آپ اکیلے کے کندھوں پر ڈال دیا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے پریشان نہ ہو امیر سعد الدین، میرے ساتھ بہت سے ترک قبیلوں کے سپاہی بھی ہوں گے اور آپ بھی میرے ساتھ ہوں گے۔ سعد الدین کہتا ہے کیا تمہیں واقعی لگتا ہے کہ تم چند سپاہیوں کے ساتھ کاراجیسر قلعہ فتح کر لو گے؟ فرض کیا اگر تم نے فتح کر بھی لیا تو کیا نکایا کا شہنشاہ خاموش بیٹھا رہے گا اور ہماری ریاست کے لیے مشکلات نہیں پیدا ہوں گی؟ ارطغرل کہتا ہے میں جس دن سے ان زمینوں پر آیا ہوں کاراجیسر قلعے کو فتح کرنے کی تیاری کر رہا ہوں۔ میں نے سب احتیاطی تدابیر لی ہوئی ہیں۔ سلطان نے حکم دے دیا ہے، اب ہم اپنی تلواریں چلائیں گے۔ یہ کہہ کر ارطغرل وہاں سے چلا جاتا ہے۔ دوسری طرف جاویدار قبیلے میں اسلحان نے اپنے قبیلے کے جرگے کے آدمیوں کو بلایا ہوا تھا اور ان سے مخاطب ہو کر کہتی ہے جب تک ہم الیار بھائی کا انتقام نہیں لے لیتے تب تک نئے سردار کا انتخاب نہیں کریں گے اور میں اپنے بھائی کے نمائندے کے طور پر کام کروں گی۔ انتقام لینے کے بعد ہم نیا سردار منتخب کریں گے اور پھر میں ایک سپاہی کے طور پر قبیلے کی خدمت کروں گی۔ ایک آدمی پوچھتا ہے امیر سعد الدین سے آپ کی شادی کے بارے میں کیا خیال ہے اسلان خاتون؟ اسلان کہتی ہے میرا خیمہ میرا گھر ہے، اس کے علاوہ ہر چیز میرے لیے حرام ہے۔ یہ سن کر جرگے کے لوگ خوش ہو جاتے ہیں اور اسلان کو پوری مدد کرنے کی یقین دہانی کراتے ہیں۔ دوسری طرف ایک کیترینا واپس کاراجیسر پہنچ جاتی ہے اور وسولیس کو کہتی ہے آج ہم سب کے لیے ایک جشن کا دن ہے وسولیس۔ وسولیس پوچھتا ہے کیا تم نے ابو منصور کو وہاں دیکھا؟ کیترینا کہتی ہے ہاں میں نے دیکھا، وہ الیار کے جنازے کے بعد ارطغرل اور سعد الدین کے ساتھ حنلی بازار آیا تھا۔ ارطغرل نے وہاں حفاظت کے سخت انتظامات کیے ہوئے تھے۔ ابو منصور ہی سلطان علاء الدین ہے۔ وسولیس کہتا ہے کیا تمہیں پورا یقین ہے؟ کیترینا کہتی ہے مجھے اپنے اندر نفرت کی طرح پورا یقین ہے کہ وہ سلطان علاء الدین تھا۔ یہ سن کر وسولیس بہت خوش ہو جاتا ہے اور کہتا ہے تم نے مجھے سارا جہان دے دیا ہے کیترینا۔ دوسری طرف سعد الدین اکیلا ایک کمرے میں موجود تھا اور ارطغرل پر سخت غصے میں تھا۔ پھر وہ اپنے آپ سے کہتا ہے کیسے تم ہمیشہ میرے جالوں سے بچتے رہے ارطغرل، لیکن اس دفعہ ایسا نہیں ہوگا، اس دفعہ تمہیں مجھ سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ زہر میری انگوٹھی سے نکل کر سلطان علاء الدین کی خوراک میں چلا جائے گا اور پھر میری دوسری انگوٹھی میں موجود شفا سے سلطان کو نئی زندگی ملے گی۔ صحتیاب ہونے کے بعد سلطان کو پتہ چلے گا کہ کیسے تمہاری موجودگی میں غداری ہوئی تھی، لیکن تب تک تم بہت پہلے مر چکے ہوگے ارطغرل۔ دوسری طرف ارطغرل اور سلطان علاء الدین کاراجیسر قلعے کے بارے میں منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ ارطغرل قلعے کے اندرونی حالات کے بارے میں سلطان کو آگاہ کر رہا تھا۔ اتنے میں سعد الدین بھی وہاں پہنچ جاتا ہے۔ سلطان ارطغرل کو کہتے ہیں اگر ہمارے حملے کے بدلے میں نکایا کے شہنشاہ نے بہت سے سپاہی بھیج دیے تو یہ ترک قبیلوں کے لیے بہت برا ہوگا۔ پھر سلطان کہتے ہیں چلو کھانا کھاتے ہیں۔ اس کے بعد وہ تینوں کھانا کھانے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ پھر سلطان علاء الدین بسم اللہ پڑھ کر روٹی توڑتے ہیں اور ارطغرل اور سعد الدین کو دیتے ہیں۔ روٹی لینے کے دوران سعد الدین اپنے ہاتھ کو جھٹکا دیتا ہے جس سے اس کی انگوٹھی سے زہر نکل کر سلطان کے شربت میں گر جاتا ہے اور پھر سعد الدین اپنی انگوٹھی بند کر دیتا ہے۔ ارطغرل کہتا ہے ہم وسولیس پر حملہ نہیں کریں گے، میرے خیال میں وسولیس ہم پر خود حملہ کرے گا کیونکہ اس کے پاس نکایا سے نئے سپاہیوں کا یونٹ آیا ہے، اور جب وہ ایسا کرے گا تو ہم اسے بھرپور جواب دیں گے اور اسے ختم کر دیں گے۔ تھوڑی دیر بعد سلطان علاء الدین شربت اٹھا کر پینے لگتے ہیں۔
کارا جیسر میں وسولیس اور اس کا کمانڈر بھی کھانا کھانے میں مصروف تھے۔ وسولیس کہتا ہے، امیر سعد الدین ارطغرل کے ساتھ معاملات طے نہیں کر سکا اور اب سلطان ارطغرل کا مہمان بنا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ سلطان ارطغرل کو کچھ ایسا دے گا جس سے امیر سعد الدین جلے گا اور ہم اس جلن کا فائدہ اٹھائیں گے، فتح ہماری ہوگی۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔